अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। नए माली साल की आमद से कबल वफाक समेत मुल्क के 3 सूबों ने अपना अपना बजट पेश कर दिया है, जिसके बारे में कौमी असम्बली समेत बाकी सूबाई असम्बलियों में बहस मुबाहिसा जारी है। लेकिन सूबा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की जानिब से अभी तक सूबाई असम्बली का बजट पेश नहीं किया गया है, क्योंकि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का इस हवाले से मौक़िफ़ है कि पहले उनकी मुलाकात उनके पार्टी के कायद इमरान खान से करवाई जाए, ताकि वो सूबे के अहम माशी उमूर समेत NFC में कटौती के मामले पर भी इमरान खान की राय ले सके। लेकिन ताहाल सुहेल आफरीदी को इसमें कामयाबी हासिल नहीं हो सकी है। गो कि आला समेत PTI को आज की अदालती कार्रवाई से काफी उम्मीदें वाबस्ता थी कि शायद इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुहेल आफरीदी की दरखास्त मुलाकात पर कोई मुनासिब हुक्मनामा जारी करेगी, लेकिन उनकी ये उम्मीद भी पूरी ना हो सकी और वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की दरखास्त सुनने वाला बेंच ही टूट गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज खादिम हुसैन सुमरो ने सुहेल आफरीदी की दरखास्त निपटाते हुए केस की फाइल वापस चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भेज दी है। अपने हुक्मनामे में अदालत का लिखना है कि इस किस्म की मुतअद्दिद दरखास्तें पहले ही इस अदालत के लार्जर बेंच के सामने समाअत के लिए मौजूद हैं, लिहाजा चीफ जस्टिस साहब इस हवाले से कोई मुनासिब हुक्मनामा जारी कर दें। इस तरह सुप्रीम कोर्ट में मुलाकातों के हवाले से तौहीन अदालत की जो दरखास्त सलमान अकरम राजा की जानिब से दायर की गई थी, उस पर भी आज समाअत हुई, लेकिन इसमें भी अदालत ने नोटिस जारी करते हुए मुतालिका हुकाम से अगले 3 हफ्ते में जवाब तलब किया। यानी खैबर पख्तूनख्वा के बजट से पहले जिस अदालती रिलीफ की PTI या सुहेल आफरीदी तवक्को कर रहे थे, वो मिलता दिखाई नहीं दे रहा है। इमरान खान से मुलाकात ना होने की सूरत में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह था कि अगर सुहेल आफरीदी की मुलाकात नहीं करवाई जाएगी तो फिर बजट भी पेश नहीं होगा। लेकिन फिर कुछ कानूनी पेचीदगियों के बायस सूबाई हुकूमत के इस मौक़िफ़ में थोड़ी तब्दीली या लचक कह लीजिए आई और बजट को 1 से 3 माह के लिए पेश किए जाने की बातें की जाने लगी। गुज़िश्ता रोज तक सूबाई वज़ीर इत्तलात शफी जान का कहना था कि अभी तक बजट पेश करने या ना करने के हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं किया गया है, लेकिन आज अचानक ही पार्टी के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने मीडिया को बताया कि खैबर पख्तूनख्वा का पूरे साल का बजट पेश किए जाने का फैसला कर लिया गया है। बैरिस्टर गौहर का कहना था कि बजट को मसला नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि ये एक आईनी जिम्मेदारी है जो कि हर सूरत सूबाई हुकूमत को पूरा करनी है। तो क्या बैरिस्टर गौहर के इस बयान से अखज़ किया जाए कि PTI की आदत ने एक और मौका गंवाने का फैसला कर लिया, या फिर सूबाई हुकूमत ने KFC की डील लेने पर आमादगी जाहिर कर दी है? इमरान खान की बहन अलीमा खान बार बार ये याद दिला रही है कि PTI के पास सिर्फ जून की ही एक ऐसी विंडो है जिसमें वो मुलाकात के लिए हुकूमत पर दबाव डाल सकते हैं, लेकिन अब ऐसा लगता है कि PTI की आदत ने इस मौके को भी गंवाने का इरादा कर लिया है। बाकी कुछ बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के दरमियान भी कुछ मामलात हैं, उनके हवाले से हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया इन सभी इशूज़ पे बात करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेंटर शहादत अवान साहब स्टूडियोज में मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर आपका अपने प्रोग्राम में वक्त दिया। वज़ीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान साहब मौजूद है हमारे साथ, बहुत शुक्रिया सर आपका भी आपके वक्त के लिए। कोऑर्डिनेटर टू द प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा राना एहसान अफजल साहब मौजूद है, बहुत शुक्रिया सर आपका भी आपके वक्त के लिए। मैं शफी जान साहब, सर अगर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूँ, थोड़ी सी एक इन्फॉर्मेशन ले लूँ कि बैरिस्टर गौहर साहब जो कह रहे हैं सर, यही इस वक्त आप लोगों का पार्टी मौक़िफ़ है कि KPK में पूरे साल का बजट जो है वो पेश किया जाएगा? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहाँ तक बजट की बात है तो CM आफरीदी साहब की ये ख्वाहिश थी कि 3 महीने का बजट पेश किया जाए, जो एसेंशियल बजट कहलाता है। हमने 3 से 4 दिन मुसलसल अपनी कानूनी टीम से, कानूनी माहिरीन से मशावरत की, मीटिंग्स हुई, लेकिन वहाँ पे कुछ कानूनी पेचीदगियाँ आ रही थी। तो अभी ये फैसला कर लिया गया है कि कल हम पूरे साल का बजट पेश कर रहे हैं। कल 2 बजे इजलास बुला लिया गया है, सुबह कैबिनेट है, कैबिनेट के बाद पार्लिमानी पार्टी का इजलास है, और उसके बाद जो है 2 बजे सेशन बुला लिया गया है जिसमें बजट पेश कर दिया जाएगा। जहां तक बात थी कटौती की, जो फेडरल हुकूमत कटौती करना चाहती है खैबर पख्तूनख्वा से, उस पे हमारा जो स्टैंड है वो वही है कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती, 175 अरब रुपए जो ये मांग रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा का जो शेयर बनता है, उस पे हम इनके साथ मीटिंग में, NEC की मीटिंग में भी हमने एग्री नहीं किया। वहां भी हमने यही कहा कि इमरान खान साहब से जब तक मुलाकात नहीं होती तो ये बहुत बड़ा फैसला है, ये फैसला हम नहीं ले सकते। शफी जान साहब, कल वैसे एक लाइव टीवी शो देखने का मुझे इत्तेफाक हुआ जिसमें आप भी तशरीफ फरमा थे, वहां पर आपको एक KFC की डील ऑफर की गई थी सर। ये ऐसा लग रहा है कि आप लोगों ने वो डील ले ली है फिर, क्योंकि मौक़िफ़ में बड़ी 360 डिग्री की तब्दीली जो है वो मैं महसूस कर रही हूँ कि आप कह रहे हैं कि अब बजट आ जाएगा, और कल ही आपसे ये कहा गया कि आप बजट ला के तो देखें, फिर मुलाकातें भी हो जाएंगी, मामलात भी ठीक हो जाएंगे। नहीं, कल रात को ही मैंने स्टेटमेंट दे दी थी। कल रात की आप मेरी स्टेटमेंट देख सकते हैं कि कल रात ही ये फैसला हो गया था। जहां तक डील की बात है, तो अगर हम डील की तरफ देख रहे होते, हम किसी बैकडोर राब्ते की तरफ हमारी ख्वाहिश होती या हम उस तरफ देखते भी, तो इमरान खान साहब 1000 दिन जो है वो जेल में इस किस्म की जेल ना गुजारते। क्या पाकिस्तान में किसी लीडर ने ऐसी जेल गुजारी है जहाँ पे तस्वीर पे पाबंदी है, जहाँ मुलाकात पे पाबंदी है, तभी सहूलत नहीं मिल रही? अदालतों का जो एक रवैया है वो आपके सामने
सामने है। देखिए, कहने वाले तो बहुत सारी बातें कहेंगे, ये एक हमारा आईनी और कानूनी चले, मैं शफी जान साहब आपकी जानिब आती हूँ दोबारा, लेकिन मैंने सवाल सिर्फ इसलिए पूछा था कि जिस प्रोग्राम का मैं हवाला दे रही हूँ उस प्रोग्राम के वक्त की हद तक आपकी क्लैरिटी भी नहीं आई थी, आपने उसके बाद वो स्टेटमेंट दी। बट एनीवे आई विल कम बैक टू यू। राना एहसान अफजल साहब मौजूद है। सर, एक तो ये मेरा ख्याल है आप भी इसको फिर एक्नॉलेज ही करेंगे कि खुशाइन बात है, ऐसा लग रहा था कि एक डेडलॉक है, केपीके की तरफ से अगर बजट ना आया तो जाहिर है कोई अच्छे हालात, हमारे वैसे भी माशी मामला जो है बड़े मुश्किल हैं, तो अब ये कह रहे हैं कि बजट तो ये लेकर आएंगे पूरे साल का। लेकिन अभी आपने शफी जान साहब को फिर सुना है, वो कह रहे हैं कि जो सूबों की कंट्रीब्यूशन की बात है, कटौती की बात है, वो नहीं हो सकती जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट करना चाहूंगा कि ये एक खुशाइन अमल है कि जो कंफ्यूजन केपीके की आवाम के लिए थी कि बजट आ रहा है, 3 माह का बजट आ रहा है। देखिए, बजट देना अवाम का राइट है कि उनके लिए टाइमली प्लानिंग की जाए, उनको पता हो कि उनके सूबे के अंदर क्या होने जा रहा है, क्या एलोकेशन है, किस अदारे को क्या हो रहा है, और कोई कंफ्यूजन ना हो। तो ये जो एक सोच थी या डिबेट थी, ये बड़ी मनफी डिबेट थी कि बजट दें, 3 महीने का दें या हम नहीं देंगे। तो इस चीज को मैं अप्रिशिएट करता हूं कि सेंस हैज प्रिवेल्ड इन पीटीआई। बहुत सारे फैसले ये गलत ही करते हैं, बहुत सारी मुशावरत के बाद गलत फैसला कर लेते हैं, लेकिन ये फैसला इनका दुरुस्त फैसला है। देखिए, जहां तक बात है कि प्रोविंशियल कंट्रीब्यूशन की, देखें, एक तो जो कंट्रीब्यूशन है वो 13,250 अरब जब इकट्ठा होगा एफबीआर का, उसके बाद जो अजाफी कलेक्शन होगी जो 15,200 अरब तक होगी, वहां तब वो कंट्रीब्यूशन जो है वो केपीके हुकूमत जो है या दीगर जो सूबाई हुकूमतें हैं उससे अजाफी कंट्रीब्यूशन को वो शेयर करेंगी वफाक के साथ। ये दिस इज व्हाट इज द एग्रीमेंट। तो उसके लिए अभी टाइम है। बाकी बात ये कि एनईसी के नहीं सर, ये तो शायद आप वो एनएफसी वाले फॉर्मूला की बात करें ना। अभी जो इस वक्त तरक्याती बजट से कटौती हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके ऊपर भी आई थिंक कह रही है कि ये लोग तब तक उसके ऊपर जी मैं उसी की टेक्निकलिटी आपको समझा रहा हूँ। जो 1200 अरब जो सूबों ने कंट्रीब्यूट करना है, वो कंट्रीब्यूशन तब स्टार्ट होगी जब एफपीआर की कलेक्शन 13,250 अरब हो जाएगी अगले साल तक, और जब वो उससे अजाफी कलेक्शन जब वो करेगी तो वहां तब वो कंट्रीब्यूशन स्टार्ट होगी। तो हमने उसको एनईसी के अंदर जो शुक्रिया लिया वजीर आला केपीके ने और उस सूबे ने, जो बनता भी है कि इन्होंने एग्री किया, और उस बेसिस पे हमने आईएमएफ के साथ भी कमिट किया अपने टारगेट्स को। तो ये खाली इसमें ये सूबा नहीं है, इस सूबे के अलावा भी आपकी इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं जिसके तहत हमने ये बजट दिया है। तो ये अच्छी बात है। अब ऑब्वियसली अगर ये कहते हैं कि उस दौरान कोई पीएम और सीएम की कोई मीटिंग हुई 1-on-1 और उसके अंदर कोई चीजें तय हुई, तो ऑब्वियसली उसको फिर देखा जाएगा कि कैसे। चलें, बिफोर आई इंक्लूड शहादत अवान साहब, लेकिन इस पे फिर कमेंट कर देना सर। इसका मतलब है आप जो सारी बातें कर रहे हैं, सिर्फ आपको ये मेरा पॉइंट जो बताने का था ना, वो टेक्निकलिटी वो ये कि ये चीज होनी है जाके तीसरे क्वार्टर में। सही है। नो, आई हैव टेकन द पॉइंट। मैं बिल्कुल मैं इसी कनेक्शन में ये सवाल पूछ रही थी कि इसका मतलब है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे तसल्ली रखे कि मुलाकात अभी कोई नहीं हो रही, अभी तो बड़ा टाइम है। वो तसल्ली रखे कि 6, 7, 8 महीने में शायद मुलाकात हो जाए। चले मतलब जब आप उस फॉर्मूला पे विल क्रॉस द ब्रिज व्हेन विल रीच इट। अच्छा सेनेटर साहब, सर एनएफसी अवार्ड के हवाले से बिलावल भुट्टो साहब का कहना है कि वो बिल्कुल महफूज है, उसमें कोई कटौती नहीं हुई है, जिस तरह से आइन के अंदर लिखा है इसमें कटौती नहीं हो सकती, तो सूबे जो है वो इत्मीनान रखें। सर, आइन में अगर ये नहीं लिखा कि कटौती हो सकती है, तो आइन में ये भी नहीं लिखा कि एनएफसी का जो शेयर वो फ्रीज हो सकता है। जब आप किसी चीज को फ्रीज कर रहे हैं तो इन रियल टर्म्स तो कटौती हो गई ना सर। देखिए जी, दो बातें कि आइन में 2 आर्टिकल है, आर्टिकल 160 और आर्टिकल 164। इसमें पहली बात तो ये है, एनएफसी में जो फार्मूला तय किया गया है, बजट की जो तकसीम होगी एनएफसी के फार्मूले के तहत होगी, और उसके बाद जिसको ये कंट्रीब्यूशन में राना साहब फरमा रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये ग्रांट इन एड है। वो आइन में आर्टिकल 164 जो है वो कहता है फेडरल गवर्नमेंट जो है ग्रांट इन एड सूबों को दे सकती है ज़रूरत के तहत, और सूबे ज़रूरत के तहत जो है वो अपनी फेडरेशन को दे सकते हैं। तो ये एक आईनी अमल है। जब राना साहब ये कहते हैं कि 13,000 से ऊपर की महसूलात जब होंगी वो आपको नहीं जाएंगी, तो ये कटौती में काउंट उस तरह नहीं होता, इसकी प्रोविजन है। मैं आपको गुजारिश, मैंने आपको बता दिया ना कि आइन का आर्टिकल है, सूबे जो है ना, जहां तक आपने एनएफसी की बात की, एनएफसी अपनी जगह है,
57.5 जो है उसका फार्मूला सूबों के लिए वो खड़ा हुआ है कि सूबों को वो पैसे मिलेंगे और सूबे जो हैं वो ग्रांट इन एड फेडरल गवर्नमेंट को देंगे। ये पहला जो है ज़बरदस्त किस्म का बजट है कि जिसमें फेडरल गवर्नमेंट जो है सूबों को देने के बजाय सूबों से जो है वो पैसे ले रही है। तो आप ये एक तो जो है यकीन रखें कि ये जो भी एक्सरसाइज की गई है ये यूं समझें कि कोई मशावरत वाली बात नहीं है, ये कानूनी और आईनी एक मसला है जिसमें चारों सूबों के जो है सीएम बैठे हुए थे, प्राइम मिनिस्टर साहब थे, बैठ के उन्होंने मुल्क की जो सूरत हाल है ये देखें ना। मई के बाद इंडिया ने जो अपने दिफाई बजट को जो बढ़ाया है तो ये सारे पाकिस्तानी सारे पाकिस्तानी इररिस्पेक्टिव कोई किसकी पॉलिटिक्स क्या है, जिस तरीके से पिछले साल मई में ये कौम मुत्तहिद हुई है, मैं कहता हूँ इस वक्त भी इस पूरे पाकिस्तान ने डिफेंस के लिए अपने कर्जों के लिए जिस तरीके से इन्होंने अपने इत्तेफाक का मुजाहरा किया है। और इसमें एक बात ज़रूर है कि देखें यकीनी तौर पे जो वहाँ पे केपी की हुकूमत है तो उनका जो सरबराह है वो मतलब पाबंद सलासल है, तो इसमें इत्तेफाकी असूली तौर पे उन्होंने कहा जी बिल्कुल हम तो बिल्कुल सूबों के साथ हैं, लेकिन इसका फाइनल हमारा जो भी होगा वो हमारा अपन लीडर से पूछेंगे। तो मैं तो उसको इंडोज कर रहा हूँ, मैं इंडोज कर रहा हूँ कि डेफिनेटली यकीनी तौर पे ये पार्टियों के अंदर मशावरत जो है वो होती है, नंबर एक। उसके अलावा मैं बताऊं कि आपने बजट की बात की कि केपी का बजट, भाई बजट बात ये है बजट को 1 जुलाई से पहले आपको जो है अपना निज़ाम चलाने के लिए करना होता है। और केपी के पास जो है 1.5 हफ्ते से 2 हफ्ते के दरमियान जो है उसके अंदर बहस मुबासे वाला टाइम है, तो वो तो 20 तारीख तक वैसे भी हम कहते हैं कि उनके पास टाइम है। तो बजट यकीनी तौर पे जिस तरीके से शफी जान साहब ने कहा है कि बजट बर वक्त आ जाएगा, तो वो बजट भी कोई ऐसी बात नहीं है। बजट ना आने का मतलब ये है कि उनकी हुकूमत जो है वो मतलब खत्म हो जाती है, उसका अपना नुकसान हो जाएगा, उसका अपना जो है वो उसका अपना इम्पैक्ट है। तो मैं आखिर में आपको कह रहा हूँ बिलावल साहब ने जो बात आपके सामने रखी, क्योंकि हमारी जो बात भी होती है आपको पता है, जो पहले ये मशावरत हुई उसकी वो बाकायदा प्रेसर जो है उसका रिलीज हुआ, वो प्रेस के सामने वो बात है। ये को मैं ब्रेक ले लूं सर, ब्रेक से वापस आके इस पे बात करते हैं। बिलावल साहब की जो आप बात करें, बिलावल साहब हैं फिर भी बड़े नाराज हैं, उतने मुतमईन नहीं है जितने आप मुतमईन नजर आ रहे हैं। एक ब्रेक का वक्त हो रहा है, ब्रेक से वापस आके बिल्कुल इस पे बात करते हैं। एक ब्रेक का वक्त हो रहा है, हमारे साथ रहिएगा जी। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात करें, हमने आगाज़ किया केपीके के बजट से। शफी जान साहब जो बात अभी आपने बताई, आपने कहा कि बजट जो है वो आप लोग पेश करने जा रहे हैं, सब उसको अप्रिशिएट करें, अच्छी बात है, वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट नहीं रुकनी चाहिए। लेकिन सर आपको नहीं लगता कि आप लोगों के इस फैसले ने एक दफा फिर से खान साहब की फैमिली को डिसअपॉइंट कर दिया है? अलीमा खान साहिबा ने बार बार ये बात की और फिर सोशल मीडिया पर आकर भी गई कि आप लोगों के पास जून का ही विंडो है। तो बेसिकली यही कहना चाह रही थी कि बजट की वजह से आप जो प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं कि खान साहब के इलाज के लिए उनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाए, वो प्रेशर जो है वो क्रिएट कीजिएगा। तो शायद आप लोगों ने वो बस भी चली गई है सर, मिस हो गई है। कि जहां तक बात मुलाकातों की है तो क्वेश्चन ये होना चाहिए कि मुलाकात करवाई क्यों नहीं जा रही। बिल्कुल है, ये 7 महीनों से क्यों मुलाकात नहीं करवाई जा रही? कौन कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा है, कौन आइन की खिलाफ वर्जी कर रहा है, कौन अदालतों के फैसले को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहा, अदालत क्यों कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी नहीं जा रही, अदालत बेंच बनाती है, बेंच तोड़ देती है, जजेस जो है वो छुट्टी पे चले जाते हैं। तो ये तमाम तरह चीजों को पूछना चाहिए। इस तरह नहीं हो सकता जिस तरह ये मुल्क चला रहे हैं। क्या मुल्क इस तरह चलता है? क्या डंडे के जोर पे चलाया जाएगा? क्या इस मुल्क में कोई कानून है, कोई आईन है, या आईन और कानून जो है वो किसी खास तबके के लिए है? जिस किस्म का बजट पेश किया गया, जो यहाँ पे कानूनियत है, इकोनॉमिक कंडीशन आपके सामने है, 4 साल से मुल्क इनसे संभला ही नहीं जा रहा। जब से इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म की गई है, ये बैरूनी साजिश थी, अंदरूनी गद्दारों ने मिलकर जो खान साहब की हुकूमत खत्म की, उसके बाद से मुल्क संभला नहीं जा रहा। तो फिर समझ जाएं कि आप उल्टा भी लटक जाएं तो ये मुल्क नहीं चलेगा। मुल्क चलेगा तो इमरान खान साहब को आपको बाहर लाना पड़ेगा, आपसे उसको बात करनी पड़ेगी। जो कानून की जहां भी तहरीक इंसाफ अपने लिए कानून के तहत आसानियां ढूंढने की कोशिश करती है, वो रास्ते हमारे ऊपर बंद किए जा रहे हैं। तो जहां पे तहरीक इंसाफ को निशाना बनाना हो, जहां इमरान खान साहब को निशाना बनाना हो, तो वो जो कानून के रास्ते हैं उससे वहां पे एक जो है जो मुकदमात है उसकी स्पीड भी तेज हो जाती है, फिर वो फैसला भी आ जाता है, इम्प्लीमेंटेशन। लेकिन सर आप लोगों का प्लान ऑफ एक्शन अब क्या है? देखें ना, कोर्ट की सूरत हाल तो काफी, मेरा ख्याल है आज आप लोगों को क्लैरिटी आ गई होगी। जो 2 समातें हुई हैं उनके बाद राणा साहब की गुफ्तगू अभी आपने सुनी, उन्होंने कहा कटौती की जो बात है वो तो अभी आएगी कोई 8-9 महीने बाद, तो 6-7 महीने बाद भी मुलाकात जो है वो हो सकती है, अभी होल्ड किया जा सकता है इस मसले को। तो फिर मुलाकात के लिए तो सर सूरत हाल ब्लीक ही नजर आती है अनफॉर्चुनेटली।
نہیں دیکھیں، جہاں تک کٹوتی کی بات ہے تو شاید رانا صاحب کو کچھ اس کا علم نہیں ہے، اس پہ اتنی دیر نہیں لگنی. جو NEC کے اجلاس میں اس چیز کو رکھا گیا تو ہم نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ خیبر پختونخوا سے آپ کٹوتی کریں، اور وہ کٹوتی عمران خان صاحب کی ملاقات کے بغیر تو ممکن ہی نہیں ہے. نہیں سر، وہ جو شاید آپ ان کی بات نہیں سمجھے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک سرٹن اماؤنٹ کی کلیکشن ہوگی تو پھر اس کے بعد کٹوتی ہوگی نا، تو اس میں تو ابھی وقت لگے گا. دیکھیں یہ معاملہ تو 1700 ارب سے شروع ہوا تھا. پہلے 1700 ارب مانگے گئے، پھر 1500 ارب مانگے گئے، پھر 1300 ارب پہ آ گئے، اب 1100 کی بات ہو رہی ہے. صحیح ہے. کیا یہ اس طرح چلے گئے سب کچھ؟ سر ویسے اس کے اندر ایک نکتہ یہ بھی ہے کہ کٹوتی شاید وہ پھر آپ سے پوچھ کے نہیں کریں گے، وہ سورس پہ کاٹ کے آپ کو آپ کا اماؤنٹ دے دیں گے، جیسے انکم ٹیکس کرتا ہے سیلری کلاس کا. نہیں، خیبر پختونخوا کے ساتھ تو ویسے بھی امتیازی سلوک ہے. 4758 ارب ہمیں نہیں دیے جا رہے. آفریدی صاحب کو اسلام آباد میں انٹری نہیں دی جاتی، پاسپورٹ اس کا بلاک ہے. اس امتیازی سلوک کے ساتھ تو آپ کے سامنے ہے، گیس ہماری بند ہے، ہماری پیداوار ہے، میں رانا صاحب سے ہماری بند ہے، آٹا ان کی طرف سے بند ہے. جو چیز ان کے پاس ہے وہ خیبر پختونخوا پہ بند کر دی جاتی ہے. جو خیبر پختونخوا کی چیزیں ہیں، گیس ہے، بجلی ہے، اس سے ان کی انڈسٹریز چل رہی ہے. وہ سلوک تو پوری قوم دیکھ رہی ہے. نہیں سر، آٹے کی تو اجازت مل گئی ہے، پرائم منسٹر نے خود اجازت دلائی ہے. مطلب ٹھیک ہے، کہیں کہیں آ جاتے ہیں ہرڈلز، لیکن وہ کلیئر بھی ہو جاتے ہیں. رانا صاحب کیوں امتیازی سلوک کرتے ہیں KPK کے ساتھ؟ آپ لوگ شفیع جان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ کوئی ڈنڈے کا قانون ہے، ویسے اس ملک میں کوئی آئین ہے، کوئی قانون ہے. سر ان کی یہ بات تو ویلڈ ہے نا کہ ان کے لیڈر کو جس طریقے کے آئسولیشن میں رکھا جا رہا ہے اس کو آپ پریزن نہیں کہہ سکتے یا قید نہیں کہہ سکتے، وہ آئسولیشن ہے. اغوا کیا ہے انہوں نے، اغوا کیا. جب وہ کہہ رہے ہیں اغوا کیا ہے، وہ تو بڑا سخت لفظ استعمال کر رہے ہیں. جی رانا صاحب دیکھیں وہ تو کرپشن کی سزا کاٹ رہے ہیں نا، کرپشن کے اوپر ان کو عدالت سے سزا ہوئی ہے، وہ سزا کاٹ رہے ہیں. اب مسئلہ کیا تھا، 800-900 ان کی ملاقاتیں ہوئی، لیکن اگر ملاقاتوں میں وہ یہ درج دیں گے کہ حکومت کا جو فارن پالیسی ہے وہ غلط ہے اور افغان طالبان ٹھیک کہہ رہے ہیں، اگر وہ یہ درج دیں گے کہ آپ اسلام آباد کے اندر دھاوا بول دیں جب بیلاروس کا صدر ہو، اور آپ جو ہے قبضہ کر لیں اسلام آباد پہ KPK کی مشینری وسائل استعمال کر کے، تو اس چیز کی اجازت ایک ایسے آدمی کو جو کرپشن کی سزا کاٹ رہا ہے وہ تو نہیں دی جا سکتی نا. تو یہ پھر جب آپ کو موقع ملے کوئی بات چیت کرنے کا تو آپ افواج پاکستان اور انسٹیٹیوشنز اور ان کے سربراہوں کو گالیاں نکالیں، آپ جو ہے وہ انتشار پھیلانے کی کوشش کریں، تو بھئی یہ تو پریزنٹ رولز کی وائلیشن ہے. دیکھیں دوسری چیز جو انہوں نے ساری مدعا، بڑی بیسک سی بات ہے، یہ KPK سے کوئی امتیازی سلوک نہیں. KPK اور اس کی عوام، اس سے ہمیں محبت ہے، وہ پاکستانی ہے. ایشو کیا ہے کہ دیکھیں یہ کوئی KPK کا معاملہ نہیں ہے، نہ یہ پنجاب کا معاملہ ہے، نہ یہ بلوچستان کا معاملہ ہے، اور نہ یہ سندھ کا معاملہ ہے. یہ تو پاکستان کی ضرورت ہے کہ جدھر ہمیں جو ہے یہ جو پیسے مانگے جا رہے ہیں صوبوں سے، اور ہم نے شکریہ ادا کیا ہے کہ صوبوں نے تعاون کیا ہے اور اس کو ایک NFC ایوارڈ سے ہٹ کے ایک آئینی رستہ گرانٹ اینڈ ایڈ کے تحت جو ہے، جس طرح عوان صاحب نے بتایا، اس کو اس طریقے سے مینج کیا گیا. تو یہ تو پاکستان کے لیے، یہ کوئی PMLN کا بھلا تو نہیں ہوگا. لیکن سر اس کے اندر ایک چھوٹی سی بات یہ بھی تو ہے نا کہ عمران صاحب سہیل آفریدی صاحب کی جو ملاقات ہے وہ تو بڑا کلیئر اپنا مدعا دے رہے تھے. انہوں نے تو کورٹ میں بھی جا کے یہ کہا کہ میں کوئی پولیٹیکل بات نہیں کرنا چاہتا، صرف ابھی جو اکنامک ہمارا فائنینشیل پلان ہے وہ ڈسکس کرنا ہے اپنے لیڈر سے. تو ان کی ملاقات ہونے دیتے سر؟ دیکھیں میں نے تو آپ کو کہا کہ اگر کوئی ایسی آپس میں بات چیت ہوئی ہے تو ضرور، کیونکہ ٹائم ہے نا. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ 13,250 کا ٹارگٹ تو اچیو ہوگا کوئی تیسرے کوارٹر کے اینڈ میں جا کے. تو اس کے بعد یہ جو کٹوتی ہے یہ شروع ہونی ہے، اس سے پہلے نہیں ہونی، اس سے یہ طے ہوا ہے. تو وہ بڑا ٹائم ہے اس میں. آئی ایم شیور اگر چیزیں، بہت ساری چیزیں طے پائی جا سکتی ہیں. اگر خان صاحب جو ہیں وہ ملکی مفاد کے اوپر حملہ آور نہ ہو جیل سے تو یہ مسئلہ ہی نہ ہوتا. یہ تو جب تو ہو سکتا ہے جی اس ٹائم کے اندر یہ ساری چیزیں سیٹل ہو جائیں، لیکن کوئی ارجنسی نہیں ہے. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ چیزیں، اب بجٹ آ گیا ہے، IMF نے انڈورس کر دیا ہے، انہوں نے پہلے گو ہیڈ دیا، کسی شرائط پہ دیا، وہ علیحدہ بات ہے، اب اس کے لیے ٹائم ہے پورا کرنے کے لیے. لیکن یہ اب چیزیں یہ فارملائز ہو رہی ہے، انشاءاللہ بجٹ پاس بھی ہوگا اسی کے تحت. تو ہم بڑا ٹائم ہے کہ ہم چیزوں کو درست کر لیں. ہم نے تو اس دوران مساق معیشت، مساق جمہوریت کے اوپر پرائم منسٹر شہباز شریف نے بات کی، تو ہم تو اس سے بڑھ کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اس سے بھی آگے بڑھنا چاہتے ہیں کہ ہم مل کے ملک کے مفاد کے لیے کام کریں، ہم مل کے KPK کی عوام کے لیے کام کریں. لیکن یہ جو آپ ضدیں لگا لیتے ہیں، جو آپ ایک عام ٹوسٹنگ شروع کر دیتے ہیں کہ اگر مگر، ورنہ ہم پاکستان کے مفاد کے اندر حصہ نہیں ڈالیں گے، اگر مگر
ہماری ملاقات نہیں ہوئی تو ہم پاکستان کے جس چیز کی ضرورت ہے اس کو ہم روک لیں گے. تو یہ اچھی چیز نہیں ہے. چلیں میں آپ کی جانب آتی ہوں کیونکہ ابھی آپ نے کہا نا میثاق جمہوریت کی بات کی، بیرسٹر گوہر کہہ رہے ہیں میثاق کمٹمنٹ کر لیں. اچھا پرائم منسٹر جو ہے وہ کچھ آفرز بھی کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کو بھی، پی ٹی آئی کو بھی، لیکن وہ آفرز جو ہیں ان کے اندر کتنا سبسٹنس ہے؟ میں اگلے راؤنڈ میں آپ سے اس پہ بھی بات کرتی ہوں. پہلے سینٹر صاحب سے پوچھ لوں. میں نے پچھلے راؤنڈ کے آخر میں کہا تھا کہ ایک تو یہ کہ بلاول بھٹو صاحب ناراض نظر آتے ہیں، اس میں گلگت بلتستان کے الیکشن کا حصہ بھی ہے، اس میں بجٹ کے اندر بھی کچھ معاملات ہیں. پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ٹاک شوز پہ آ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بجٹ ڈاکیومنٹ ہمیں دکھایا گیا تھا، جو پیش کیا گیا، وہ اس سے مختلف تھا. تو سر تھوڑا سا اس پہ کامنٹ کریں کہ ناراضگی کا لیول جو ہے وہ کیا ہے؟ پرائم منسٹر صاحب نے آپ لوگوں کو دعوت بھی دی ہے کہ آپ لوگ کابینہ کا حصہ بن جائیں، اس پہ کوئی غور کریں گے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر ایک بندے کا اپنا اپنا ویو پوائنٹ ہے. ہو سکتا ہے کہ میں کیمرے کی طرف دیکھ رہا ہوں تو آپ کہیں گے کہ یہ خاموش بیٹھا ہے، اداس بیٹھا ہے، اور میں آپ کو دیکھ کے کہوں گا کہ آج جو ہیں بڑی آپ مطلب کچھ چلے میرے پوائنٹ آف ویو سے وہ مجھے وہ ناراض لگے. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہم اس حکومت کے اتحادی ہیں، اور حکومت کا اتحادی جو ہے اس کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ عوام کے مفاد کا تحفظ کرے. بلاول صاحب جو بات بھی کرتے ہیں یا اگر کوئی چیز پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں گورنمنٹ کو، وہ کیونکہ ہمارا گورنمنٹ کے ساتھ یہ معاہدہ تھا ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، جو پالیسیز ہوں گی اس میں آپ ہم سے ڈسکشن کریں گے، جو پی ایس ڈی پیز ہوں گے اس میں آپ ہم سے مشاورت کریں گے. تو بلاول صاحب کی میرے خیال میں غالباً آج آپ نے اسپیچ نہیں سنی. اگر آپ کو میرے خیال میں پہلی بار اگر آپ نے سنی ہے تو پھر بلاول صاحب کے نانا کی آپ کو یاد آ گئی ہوگی. آپ نے کہا ہوگا کہ اس نوجوان سے زیادہ محب وطن، اس سے زیادہ کمپیٹنٹ آدمی، اور ہر چیز کا اس کو ادراک ہے، ہر چیز کے اوپر بلاول صاحب ہر چیز کو دیکھیں. انہوں نے جی بی کو ٹچ کیا، انہوں نے کشمیر کو ٹچ کیا، انہوں نے پاکستان کی معیشت جو ہے اس کو ٹچ کیا، انہوں نے ایران اس جو امریکہ کی جنگ ہے، وار ہے، اس کو ٹچ کیا. وہ تقریر کرنے کو تیار نہیں ہو رہے تھے، بڑا پش کر کے آپ لوگوں نے تقریر کروائی ہے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیں بلاول صاحب نے ودن بجٹ، ابھی تو بجٹ کے 6 دن باقی ہیں، آپ کہہ رہے ہیں تک دیکھیں باقی پارلیمنٹیرینز جو ہیں اسپیچز کر رہے تھے، بلاول صاحب نے ودن ٹائم فریم جو اپنی اسپیچ کی ہے بہترین انہوں نے اسپیچ کی ہے. چلیں مجھے بتائیں آپ لوگ کریں گے کنسیڈر کیبنٹ کا حصہ بننا؟ بھی آپ نے لفظ استعمال کیا کہ آپ لوگ اتحادی ہیں. آپ کی سر جماعت کے اکثر لوگ آ کے ہمیں ٹوک دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں اتحادی نہ کہیں، ہم حمایتی ہیں. ہم اتحادی تب ہوں گے جب ہم کابینہ کا حصہ بنیں گے، تو بن جائیں گے اتحادی. دونوں الفاظ برابر کے. مجھے تو کوئی فرق نہیں لگتا، آپ لوگوں کے لوگ ہی کرتے ہیں. ہم اتحادی بھی ہیں، ہم حمایتی بھی ہیں، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت جو ہے وہ اپنی پٹڑی پر وہ اپنی چلتی رہے. اور اس وجہ سے جو ہے نا، اگر دیکھیں بجٹ میں مثال آپ کہتی ہیں کہ بجٹ میں ہم گورنمنٹ کو سپورٹ نہ کریں، جس طریقے سے ابھی آپ نے میرے دوستوں میں کہا کہ اگر بجٹ جو ہے وہ آپ نے ٹائم پہ پاس نہیں ہوتا تو اگلی دفعہ آپ تنخواہیں کہاں سے دیں گے، گورنمنٹ کہاں سے رہے گی، گورنمنٹ گچ جاتی ہے. ہم تو گورنمنٹ جو ہے بنانے کے لیے ہم نے تو پہلے شفیع جان صاحب جو ہے ان کی پارٹی کے پاس اکثریت تھی، ہم نے ان کو بھی کہا تھا اکثریت پارٹی آپ گورنمنٹ بنا لیں. تو بات یہ ہے کہ میں نے ہم کہا کہ ہم تو پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، ملک و قوم کے ساتھ کھڑے ہوئی ہیں، اور ہم بجائے ہم لوگوں کو آپس میں کہتا ہوں کہ یہ کنٹروورسی کرنے کے بجائے میں کہتا ہوں کہ بالکل اس وقت بھی وقت ہے کہ جس طریقے سے سارے دوست، جس طریقے سے کل بیرسٹر گو صاحب نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ بیٹھیں آپس میں میثاق جمہوریت کریں، آپس میں ٹاکس کریں. یہ تو وہ بات ہے جو کہ ٹی وی گور صاحب نے باقاعدہ پارلیمنٹ کا پرائم منسٹر صاحب نے کہا، جو بیرسٹر گوہر فریم ورک دے رہے ہیں اس پر بھی میں بات کرتی ہوں. سر مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک سے واپس آ کر اس پہ بات کرتے ہیں، کیونکہ وہ یہ بیرسٹر گوہر جہاں پہ یہ بات کریں وہیں پر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو پرائم منسٹر کی دعوت ہے وہ کوئی صحیح دعوت نہیں ہے، وہ چاہتے نہیں ہیں ٹاکس میں بس ویسے ہی بیان دیتے ہیں. اسے بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ بھی. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے جو یہاں گفتگو ہو رہی تھی شفیع جان صاحب، رانا احسان صاحب کی آپ نے گفتگو سنی، انہوں نے کہا جی ملاقات کرواتے ہیں تو آپ لوگ انتشار پھیلاتے ہیں، انتشاری گفتگو کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی خان صاحب سے جب بھی ملاقات ہوتی ہے اس کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ ملکی مفاد پر حملہ آور ہوتے ہیں، وہ ریاست کے خلاف جو ہے وہ گفتگو کرتے ہیں. تو پھر اس طرح تو معاملات نہیں چلتے نا. دیکھیں رانا صاحب نے جو باتیں کی ہے صرف اس کا جواب یہی ہوگا کہ یہ ملکی مفاد کی بات کرتے ہیں، پاکستان کی بات کرتے ہیں. کیا پاکستانیوں کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالنا پاکستان کے مفاد میں تھا؟ کیا 17 سیٹوں پہ حکومت بنانا جو ہے وہ پاکستان کے مفاد میں تھا؟ کیا ایک منتخب حکومت کو آپ بیرونی سازش کے تحت ختم کرتے ہیں، کیا وہ پاکستان کے مفاد میں تھا؟ کیا خیبر پختونخوا کے گیس پہ پنجاب کی انڈسٹری جو چل رہی ہے اور پھر ان کے جو گندم پہ ہے ملز ہمارے خیبر پختونخوا کے بند ہے، یہ کیا پاکستان کے مفاد میں ہے؟ کیا یہ پاکستان کے مفاد میں ہے کہ آپ نے 90% لوگوں کا جو لیڈر ہے اس کو اغوا کیا ہوا ہے غیر جمہوری طریقے سے؟
پھر یہ کیا پاکستان کے مفاد میں ہے کہ آپ طبی سہولت بھی بند کی ہوئی ہے. جب طبی سہولت کا ایشو بنا، جب ان کا صحت کا ایشو بنا، تب ہم نے گارنٹی دی کہ جو ڈاکٹر اندر جائے گا وہ جب باہر آئے گا تو کوئی وہ اسٹیٹمنٹ ہی نہیں دے گا، وہ کوئی پریس کانفرنس ہی نہیں کرے گا. لیکن یہ انہوں نے پھر بھی اجازت نہیں دی. یا تو پھر ان کے اختیار میں نہیں ہے، ان کو بھرتی کیا گیا اور جس نے بھرتی کیا گیا وہی فیصلے لے رہے ہیں. یہ 17 سیٹوں پہ جب آپ بھرتی ہو جاتے ہیں پھر پاکستان کی مفاد کی بات کرنا آپ نے بڑی چارج شیٹ نہیں، آپ نے بڑی چارج شیٹ دے دی ہے، لیکن پاکستان کے مفاد میں کچھ سر لچک آپ بھی دکھا دیں. پرائم منسٹر اف آئی ایم ناٹ رانگ، میری گنتی ٹھیک نہیں ہے، خراب نہیں ہے، تو کوئی 3 سے 4 دفعہ دعوت دے چکے ہیں. محمود خان اچکزئی صاحب کو بھی کہہ چکے ہیں کہ مذاکرات کے لیے آئیں. اچکزئی صاحب اس بات پر سٹک ہیں کہ میں پرائم منسٹر ہاؤس نہیں چل کر جاؤں گا. سر یہ آپ کو نہیں لگتا چھوٹی چھوٹی انائیں چھوڑ دینی چاہیے اگر پاکستان کے مفاد کی بات کرنی ہے؟ ہم نے تو ہمیشہ ہی لچک دکھایا ہے، تحریک انصاف نے تو ہمیشہ لچک دکھایا ہے. آپ بتائیں نا کہ حکومت کی نہیں، طرف سے اچکزئی صاحب کو وہ بلاتے ہیں، اچکزئی صاب کہتے ہیں میں پی ایم ہاؤس نہیں جاؤں گا. اب سن لینا اشفین صاحب، اب جی سن جی لینا حکومت کی طرف سے جو ایک رویہ ہے اس میں کوئی کون سی نرمی آئی ہے؟ انہوں نے تو ہمارے لوگوں پہ سیدھے فائر مارے ہیں، ہمارے 14 لوگوں کو شہید کیا ہے، 64,000 ایف آئی آرز کاٹے ہیں، 22,000 لوگوں کو جیل میں بھیجا ہے، سیکنڈ ٹیئر شپ جیل میں پڑی ہوئی ہے، لیڈر میرا جیل میں ہے، ان کی اہلیہ جیل میں ہے، 22,000 لوگ ہمارے جیلوں میں جا چکے ہیں. کون سی نرمی کی یہ بات کر رہے ہیں؟ پھر یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت میں اس طرح ہوتا ہے کہ جہاں پہ قانونی نہیں ہے، جہاں پہ آئینی نہیں ہے، جہاں پہ عدالت ہی نہیں ہے، اور جس کے پاس ڈنڈا ہے بس اس کی مرضی جو کرنا چاہے وہ 26ویں ترمیم لائے. مجھے اجازت دیں، یہ آپ نے جو بھی کچھ نکات اٹھائے ذرا اس پہ میں رسپانس لے لوں. رانا صاحب ذرا کوئی کامنٹ کیجیے گا. سر میں نے آپ سے ایک سوال اور پوچھنا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی وہ 4 سیٹ آپ نے سن ہی لی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ آپ لوگ کر رہے ہیں یہ سب پاکستان کے مفاد میں ہے. دیکھیں ہم تو بیٹھنا چاہتے ہیں، ہم تو جب اپوزیشن میں تھے ہم تو تب بھی نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ میں بیٹھتے تھے، ہم تو پارٹیسپیٹ کرتے تھے، ہم ان کے ساتھ مل کے چلنا چاہتے تھے. اس کا ہم نہیں، رانا صاحب بیرسٹر گوہر کہتے ہیں خالی کہنے سے تو مذاکرات نہیں ہو جاتے نا، گورنمنٹ ایسی کہیں پہ بیان دے دیتی ہے، مذاکرات کا آغاز کیوں نہیں کرتی باضابطہ طور پر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جب بھی مذاکرات کا، ابھی بھی آپ اسپیکر صاحب کا پچھلی دفعہ جب یہ بات چیت سٹارٹ کی پرائم منسٹر نے کی، اسپیکر صاحب نے کہا کہ وینیو میرا دفتر ہے، آپ میرے پاس آ جائیں، تو ہم نے تو رستہ بھی دکھایا کہ آپ بات چیت کریں، لیکن یہ کیپیبل نہیں ہے بات چیت کرنے کے لیے. کیونکہ اگر یہ بات چیت کریں گے، کوئی بھی اگر نارملائزیشن کریں گے تو خان صاحب ان کی چھٹی کرا دیں گے. خان صاحب اس سیاست سے ایگری نہیں کرتے کہ یہ پارٹی جو ہے چیزوں کو نارمل ہونے دیں، وہ ایجیٹیشن چاہتے ہیں کا ایک ہی. تو یہ دس از دا کانفلکٹ. اچھا سر، ایک کیونکہ تھوڑا سا اس سیگمنٹ میں وقت بھی تھوڑا سا لمیٹڈ ہے سر، مجھے کوئی کامنٹ آپ سے اس پہ بھی ضروری چاہیے. پیٹرول کی قیمتوں میں سر کمی کے حوالے سے کچھ بتائیں گے ہمارے ویورز کے لیے، کیونکہ علی پرویز ملک صاحب نے تو کہا تھا جس پھرتی سے اوپر گئی ہیں اس پھرتی سے نیچے آئیں گی، نیچے نہیں آ رہی فی الحال. بالکل یہ کمٹمنٹ پرائم منسٹر کی پوری ہوگی، اور کل جو ہے غالباً میرے خیال سے ایوری فرائیڈے پرائسز ریوائز ہوتی ہے، تو اچھی خوشخبری، بھاری خوشخبری جو ہے وہ آنے لگی ہے. بھاری ہونی چاہیے، یہ تسلی چاہیے تھی مجھے آپ سے، بھاری بھی ہونی چاہیے. یہ آپ یقین کریں بھاری ہوگی، اور اس ہفتے بھی آئے گی اور اگلے ہفتے بھی آئے گی. تو یہ دس ول بی کنٹینیوس پروسیس ہوگا. اور اگر میں اس کو بریکنگ نیوز پہ اس کو تو بریکنگ نیوز میں چلواتی ہوں میں. جو لوگ جو ہیں بالکل چلوائیں آپ، یہ بالکل یہ کل آپ کو اچھی خوشخبری ملے گی. اور جو لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ جلدی میں تیل ڈالنے کے لیے، ان کے لیے وہ کہہ رہے ہیں پرانا ریٹ ملے گا. رانا صاحب وہ کہہ رہے ہیں پرانا ریٹ ملے گا. شفیع جان صاحب کہہ رہے ہیں عالمی منڈی میں تقریباً پرانا ریٹ ہو گیا ہے. جی شفیع جی رانا صاحب چلے ہم دوبارہ کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. شہادت وان صاحب سر آخر میں جہاں پہ میں نے بہت ساری چیزیں، گلگت بلتستان کا الیکشن، آپ لوگوں کا کیا معاملہ؟ کچھ طے پا گیا؟ گورنمنٹ بنا رہے ہیں آپ لوگ؟ طے نہیں پا گیا، وہاں پہ ہماری سنگل لارجسٹ پارٹی ہیں آپ لوگ، لیکن ظاہر ہے سر آپ لوگوں کو اپنی سیٹس پوری کرنی ہے نا. پھر بھی سیٹ تو پوری ہو گئی. دیکھیں 11 سیٹس ہماری ہیں، اس کے علاوہ ہمیں ریزرو سیٹس ملیں گی. اگر مطلب آپ اندازہ لگا لیں نا، 24 6 30 اور 3 جو ہیں 33 سیٹس ہو گئیں. 11 سیٹس جو ہیں ہماری آ چکی ہیں. 17 آئی تھنک چاہیے نا سر گورنمنٹ بنانے کے. میں گزارش یہ ہے تو ریزرو سیٹس جو ہیں وہ جو 9 سیٹس ہیں، اگر ان کا 9 کا کر لیں، 4 ہماری وہ سیٹ ہوں گی، 5 سیٹ کا، کیونکہ ساری سیٹ تو نہیں ہوں گی. آپ کو آئی پی پی کو ساتھ ملانا پڑے گا. گزارش دیکھیں بات یہ ہے نہیں ملانا پڑے گا. اگر ملا بھی لیں، بات یہ ہے کہ ملا بھی لیں تو پاکستان اور لوگ اتحاد بنتے رہتے ہیں اور لوگ ملتے رہتے ہیں. لیکن میرا خیال میں یہ ہے کہ ہم جو ہے پی ایم ایل این ہے وہ ہمیں ہمارا ساتھ دے گی اور ووٹ ہمیں کرے گی. لیکن وہ جس طریقے سے ہم نے پی ٹی آئی کو کہا تھا کہ گورنمنٹ آپ بنا لیں، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، لیکن ہم آپ کے ساتھ گورنمنٹ میں نہیں بیٹھیں گے. تو میرا خیال یہ ہے کہ گورنمنٹ وہاں پہ جو بنے گی، پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہوگی، اپوزیشن جو ہوگی
PMLN کی جو ہے وہ اپوزیشن ہوگی, گورنر ان کا ہوگا, اور جو ان کا لیڈر آف اپوزیشن ہوگا وہ اس کو منسٹر, یعنی آپ لوگوں نے سوچ لیا ہے نقشہ جی بی کا, حکومت کا انڈرسٹوڈ سی بات ہے, تو مطلب گورنمنٹ آ رہی ہے پیپلز بات ہے, تو وہ 100% آ رہی ہے, آ چکی ہے. اب تو یہ تھوڑا سا مشکل توڑ جوڑ کرنا پڑے گا آپ لوگوں کو, لیکن والی ضرورت نہیں ہے. عوام نے جس طریقے سے بلاول صاحب کا ساتھ دیا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دیا ہے, آصفہ بھٹو زرداری صاحب کو جس طریقے سے, نہیں وہاں بھی واقعی آپ لوگ کے جلسے بہت اچھے تھے, اس میں کوئی شک نہیں. جلسوں کے علاوہ بات یہ کہ وہاں کے لوگوں نے جو ہے, میں تو یہ کہتا ہوں کہ کچھ تھوڑی اور کمپین ہوتی تو میں تو سمجھتا ہوں کہ شاید بات کہاں سے کہاں چلی گئی, کہاں سے کہاں چلی گئی ہوتی. لیکن چلے خیر, اینی وے دیکھتے ہیں, کیونکہ بہت سے لوگوں کو ابھی اس بات پر حیرت ختم نہیں ہوئی ہے کہ ایک ایسی جماعت جس نے کوئی سیٹ نہیں جیتی جی بی میں, 3 انڈیپینڈنٹ آئی تھنک کینڈیڈیٹس جا کے یا 4 اس میں شامل ہو گئے, اب ان کو آپ کو ساتھ ملانا پڑے گا. دیکھیں پھر وہی والی بات میں نے تو آپ کو یہ کہہ دیا, دیکھیں ملانے کے لیے تو جو آدمی جیتا ہوا ہوگا, ابھی بھی میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ کچھ بات ایسی ہے کہ کچھ دوست ایسے تھے کہ جو ہمارے پارٹی کے لوگ تھے, ڈائی ہارڈ ورکر تھے, ان کو ٹکٹس نہیں مل سکا, انہوں نے انڈیپینڈنٹ الیکشن انہوں نے لڑا. آپ کے پاس آتے ہیں نا, آئی پی پی کے پاس کیوں گئے؟ میں آپ کو گزارش کروں, ہمارے پاس آنے والی بات تو اس دن ہوگی نا جس دن لوگ ووٹ دیں گے, جس دن ووٹ دیں گے اس دن آپ کو پتہ چلے گا کہ کون کس کے پاس. چلے وقت ختم ہو گیا, ورنہ میں اس پہ ضرور بات کرتی. مزید آپ کا بہت شکریہ سینٹر شہادت اوان صاحب, آپ نے پروگرام میں وقت دیا. شفیع جان صاحب ہمارے ساتھ تھے, رانا احسان افضل صاحب کے شکر گزار ہیں, پروگرام میں انہوں نے وقت دیا. نیوز ٹاک سے آج کے لیے بس یہی کچھ, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.